बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपको खुशामदीद कहूँगा मैं फ्री हिट का जो सिलसिला मैंने शुरू किया है, इसका आज तीसरा रोज़ है। आपकी पजीराई मिलनी चाहिए, मिलती रहती है। आप इस सिलसिले को मैं जारी रखूँगा इंशाअल्लाह। और आज भी मेरे पास ख़बरें हैं, क्रिकेट के हवाले से भी हैं, हॉकी के हवाले से भी हैं। उसके अलावा विमेन वर्ल्ड कप का आज फ़ाइनल हुआ है, वो कौन सी टीम जीती और उस मुकाबले में क्या रहा, उसकी डिटेल भी आपको बताऊँगा। उसके अलावा क्रिकेट का कैंप चल रहा है श्रीलंका में। उसके अलावा विमेन क्रिकेट का भी कैंप शुरू हो गया है कराची में। और सबसे आखिर में मैं बात करूंगा, दो मौज़ूआत हैं। एक तो भारत ने एक मरतबा फिर, भारत का अखबार है, उसने एक मरतबा फिर एक ख़बर दी है कि पाकिस्तान और एक और मुकाबला, एक तो पाकिस्तान का मुकाबला है और एक और मुकाबला है 9 और 10 अक्टूबर को। उसका मकाम शायद फिर तब्दील हो जाए। उसकी वजूहात क्या हैं, उस पर बात हम करेंगे। उसके अलावा सबसे अहम बात, वो सबसे आखिर में आपके सामने रखूँगा, क्योंकि वो ज़रा टेक्निकल भी मामला है। और दूसरी बात ये कि बहुत बहुत अहम मामला है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड और खिलाड़ियों के दरमियान जो मामला चल रहा है, कुछ सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट्स में जो मामला इस वक्त तातुल का शिकार है, उसमें NFT नॉन फंजिबल टोकन के भी पैसे पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से तलब कर रहे हैं लड़के। लेकिन ये NFT है क्या, बड़ी दिलचस्प चीज़ है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा टेक्निकल है, जिस पर मैं एक अलग से वीडियो करूंगा। लेकिन इस वीडियो में आपको उस हवाले से थोड़ी सी मैं आगाही ज़रूर दूंगा। तो हम शुरू करते हैं। और सबसे पहले मेरे ख्याल है भारत में चलते हैं। भारत हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन अब ये कहती है कि लगातार 2 मुकाबले जो कि होंगे 9 और 10 अक्टूबर को, वो कराना उनके लिए ज़रा सा मुश्किल है। और उसकी वजह वो पुलिस का बयान बता रहे हैं कि पुलिस उनकी ये कह रही है कि 2 मुकाबलों को एक ही रोज़, यानी दो दिन में 2 मुकाबले हो रहे हैं, तो उनके लिए ज़रा सा एडजस्ट करना मुश्किल हो रहा है। एक तो वो मुकाबला है 10 अक्टूबर को जो होगा पाकिस्तान और श्रीलंका के दरमियान, वो भी उस मुकाबले में उन मुकाबलों का हिस्सा है। एक तो मुकाबला होगा 9 अक्टूबर को और अगला मुकाबला है 10 अक्टूबर को, जो हैदराबाद में ही होगा। तो हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन ने ये बात की है, जो कि भारत के अखबार है इंडियन एक्सप्रेस, उसमें ये ख़बर छपी है। अब ये क्या इस मामले को लेकर आगे होता है, क्योंकि इससे पहले भी रद्द-बदल हो चुका है। उसमें भी पाकिस्तान और इंग्लैंड का मुकाबला शामिल था और वो मुकाबला था कलकत्ता में, तो उसकी डेट भी तब्दील हुई और उसका भी मामला चला। तो ये भारत में वर्ल्ड कप जो होगा 2 अक्टूबर से, उसमें क्या हो रहा है, ये मतलब पाकिस्तान के मुकाबले ही क्यों शामिल हैं, जिसमें भारत की जो इंतज़ामिया है, जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है, उसको परेशानी हो रही है। ये सवाल बहरहाल है, जिसका जवाब भारतीय क्रिकेट बोर्ड देगा या ICC इसका जवाब देगी बेहतर। अब चलते हैं जी श्रीलंका। हम्बनटोटा श्रीलंका का शहर है, बिल्कुल एक कॉर्नर पे है ऑलमोस्ट श्रीलंका के। और श्रीलंका के महिंद्रा राजापक्से जो सदर थे श्रीलंका के, उनका वो शहर है। वहाँ पर स्टेडियम भी बना हुआ है, राजापक्से स्टेडियम। मुझे जाने का इत्तेफाक हुआ है वहाँ पर। वहाँ पर पाकिस्तान टीम ट्रेनिंग कर रही है और ट्रेनिंग आज अंडर लाइट्स पाकिस्तान की टीम ने की है। ये सीरीज़ जो खेलनी है पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़, उसका ये तैयारी है। अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ 3 वनडे मैचेस पाकिस्तान की टीम खेलेगी और उसकी तैयारी पाकिस्तान की टीम कर रही है। और दूसरी जानिब कराची का रुख करें, हनीफ मोहम्मद क्रिकेट अकेडमी कराची, उसमें पाकिस्तान की वुमेन टीम का इस वक्त ट्रेनिंग कैंप चल रहा है और वुमेन टीम इंतज़ार कर रही है साउथ अफ्रीका की वुमेन टीम का। साउथ अफ्रीका की वुमेन टीम पहुंच जाएगी इसी महीने के आखिर में और 1 सितंबर से वनडे सीरीज़ और T20 सीरीज़ का आगाज़ होगा। T20 सीरीज़ के साथ साथ वनडे सीरीज़ भी है। दोनों की अलग अलग टीम्स का ऐलान कर दिया गया है। और नाहिदा खान अभी हाल ही में मैनेजर बनी है और वो इस सीरीज़ के लिए ही मैनेजर हैं। उसके बाद आयशा अशर विल टेक ओवर वंस अगेन फॉर द एशियन गेम्स। ये था मुकाबला होगा। इसके जब मुकाबले होंगे तो उस पर हम बात करेंगे। अब मैं रुख करूँगा तेज़ी के साथ जो एशियन गेम्स में हॉकी इंतज़ामिया का ऐलान हुआ है। एशियन गेम्स ग्वांगजू में खेले जाएंगे और 23 सितंबर से 8 अक्टूबर तक होंगे चीन के शहर ग्वांगजू में। उसके लिए एशियन हॉकी उसके लिए हॉकी टीम इंतज़ामिया का ऐलान, जैसे मैंने कहा, कर दिया गया है। और शहनाज शेख हेड कोच भी होंगे और उसके अलावा कैंप कमांडेंट भी होंगे। और कोचेज़ में दिलावर हुसैन हैं और शकील अब्बासी जो चीफ़ सेलेक्टर थे अब से कुछ देर पहले तक, और चीफ़ सेलेक्टर भी फिर तब्दील कर दिया है पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन ने। वो कौन है वो आपको बताऊंगा। शकील अब्बासी के अलावा
جو گول کیپنگ کوچ ہیں وہ امجد علی ہیں، اور ان کے ساتھ سعید خان مینیجر ہیں، اور محمد یوسف جو ہیں وہ ڈاکٹر ہیں، اور ان کے علاوہ نصر اللہ خان رانا، نصر اللہ خان فزیکل ٹرینر ہیں۔ اب سلیکشن کمیٹی جو تبدیل کی گئی ہے اس میں ہے محمد شفیق جو چیف سلیکٹر ہیں، 1978 کے ایشین گیمز اور 1978 کا ورلڈ کپ جو پاکستان جیتا تھا، یہ اس کے رکن ہیں، اور رانا شفیق کو کافی ایکسپیرینس ہے پاکستان ٹیم مینجمنٹ کے ساتھ کام کرنے کا۔ اس سے پہلے مینیجر بھی رہ چکے ہیں اور کوچ اور کیمپ کمانڈنٹ بھی وہ رہ چکے ہیں، اور اس سے پہلے جیسے میں نے کہا کہ شکیل عباسی چیف سلیکٹر تھے، تو اب رانا شفیق ان کو ریپلیس کر رہے ہیں، اور رانا شفیق نے 33 انٹرنیشنل میچز کھیل رکھے ہیں اب تک۔ اب آئیے خبر وہی، اس کو یاد رکھیے گا، NFT پہ میں نے آپ سے بات کرنی ہے تھوڑی سی، لیکن اس سے پہلے آج کا ایک بڑا مقابلہ، فٹ بال دنیا کا مقبول ترین کھیل، اس میں خواتین کا ورلڈ کپ کا آج فائنل کھیلا گیا، جو کہ سڈنی، آسٹریلیا کے شہر سڈنی میں ہوا، اور اس میں انگلینڈ کو شکست دے دی اسپین نے 1-0 سے شکست دی انگلینڈ کو، اور پہلی مرتبہ عالمی کپ کا انہوں نے اعزاز حاصل کیا ہے۔ سڈنی میں ہونے والے فائنل مقابلے میں سنسنی خیز ہم نے مقابلہ دیکھا۔ انگلینڈ نے چوتھے ہی منٹ میں حملہ کیا، انگلینڈ نے مخالف گول پر، اسپین کے گول پر، لیکن وہ ناکام رہا۔ میچ کا واحد گول 29ویں منٹ میں اسپین کی کارمونا نے بنایا، انہوں نے کارل ڈینٹی کے عمدہ پاس پر کئی کھلاڑیوں کو ڈاج دیا، اور اس کے بعد گول پوسٹ پر پہنچی اور انہوں نے گول سکور کیا، جو میچ کے اختتام تک یہ برتری برقرار رہی۔ گو کہ بقیہ جو مقابلہ ہوا پہلے ہاف کا، کچھ منٹ پہلے ہاف کے 29 کے بعد پہلے ہاف کے منٹس اور دوسرے ہاف کے منٹس میں متعدد حملے ہوئے دونوں جانب سے، اسپین کی اور انگلینڈ کی جانب سے، لیکن گول سکور نہ ہو سکا، اور اس طرح سے یہ مقابلہ اسپین کی فتح پر ختم ہوا۔ اسپین جیسے میں نے کہا بڑے مسائل تھے اسپین کی ٹیم کو، بڑے انتظامی مسائل سے وہ گزری ہے ان کی ٹیم انتظامیہ، اس کے بعد یہ مقابلہ جیتنا بڑی بات ہے۔ اسپین ہی کی کھلاڑی ہیں، اور ان کو جو اعزازات ملے ہیں بعد میں، گولڈن بال کا اعزاز ملا ہے، اور اس کے علاوہ اعزاز اور بھی ملے ہیں ان میں، تو اس میں کھلاڑی ہیں اینٹانا، جن کو بہترین کارکردگی پر گولڈن بال کا ایوارڈ ملا ہے، یہ اسپین کی کھلاڑی ہیں، اور اس کے علاوہ بھی بہت کچھ اعزازات ملے ہیں، وہ سب تفصیلات موجود ہیں۔ اب چلتے ہیں جی NFT کی جانب۔ واٹ از NFT؟ پہلے تو یہ سمجھ لیجئے، NFT کا مطلب ہوتا ہے نان فنجیبل ٹوکن۔ نان فنجیبل ٹوکن کیا ہے اس کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ بیسکلی یہ ہے جو ڈیجیٹل پہ جس طرح سے آج کل کرنسی آ گئی ہیں، بہت ساری کرنسیز ہیں، جس میں بٹ کوائن ہے جو کہ بہت زیادہ مشہور ہے۔ کافی عرصے پہلے تک تو بٹ کوائن کا اتنا رواج نہیں تھا، یا بٹ کوائن کی قیمت اتنی نہیں تھی، لیکن آج اگر آپ قیمت اس کی چیک کریں تو لاکھوں نہیں کروڑوں میں پہنچ چکی ہے قیمت بٹ کوائن کی۔ تو بٹ کوائن اگر آپ کے پاس ہے تو آپ بڑے ہی امیر سمجھے جائیں گے۔ تو اس کے بارے میں تھوڑا سا بتاتا ہوں میں آپ کو۔ تو فنجیبل کو پہلے سمجھیے، واٹ از فنجیبل؟ معیشت کی زبان میں ایسے اثاثے کو فنجیبل کہتے ہیں جس کا ایک حصہ یا مکمل طور پر آپ اس کو پورا کلی طور پر کسی چیز سے آپ اس کو بدل سکیں، ایسی کسی چیز کو آپ فنجیبل کہتے ہیں۔ اور جیسے کہ بٹ کوائن میں ہوتا ہے کہ بٹ کوائن بھی اسی زمرے میں آتے ہیں، اس کی مالیت یا کوئی اور اس کے ساتھ کسی بھی چیز کے ساتھ آپ بدل سکتے ہیں، اس کی ملکیت مال کو آپ بدل سکتے ہیں اور کوئی اور چیز لے لیں، کچھ اور پیسے آپ حاصل بھی کر سکتے ہیں۔ لیکن نان فنجیبل اس سے بالکل الٹ چیز ہے۔ نان فنجیبل ایسی چیز کو کہتے ہیں جو یونیک ہو اور یکتا ہو۔ یہ یونیک، نان فنجیبل مطلب یونیک، ایسی چیز جسے تبدیل کرنا بھی ممکن نہ ہو، کسی بھی چیز کے ساتھ آپ تبدیل نہ کر سکیں۔ اس حوالے سے نان فنجیبل ایسے اثاثوں کو کہا جاتا ہے جو صرف اور صرف آپ کی ملکیت ہو، یا کسی ایک شخص کی ملکیت وہ ہو۔ ایک NFT ایک ویڈیو بھی ہو سکتا ہے، کوئی میوزک بھی ہو سکتا ہے، کوئی ویڈیو گیم کا کیریکٹر بھی ہو سکتا ہے، کوئی اینیمیٹڈ کیریکٹر ہو وہ بھی ہو سکتا ہے، تصویر یا کوئی کردار بھی ہو سکتا ہے۔ تو آپ اپنی تیار کردہ کوئی بھی ڈیجیٹل چیز کا NFT یا ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ چاہیں تو NFT کو آن لائن فروخت کر دیں، یا آپ چاہیں تو کسی کا
NFT اگر آپ کے پاس دستیاب ہیں، آن لائن آپ کو مل رہا ہے تو آپ لے لیں. تو یہ بیسکلی ہے تو ڈیجیٹل کرنسی، لیکن یہ ملکیت کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے. اب اس کو مثال کے طور پر آپ کہیں کہ میں نے اگر کوئی ایسی چیز بنائی ہے جو صرف میں نے ہی بنائی ہے اور میں اس کو ڈیجیٹل مارکیٹ میں رکھ دیتا ہوں بیچنے کے لیے، تو وہ بک بھی سکتی ہے. پھر اس کے پیسے ایز سچ ہارڈ کیش نہیں ہوتا، لیکن آپ کے پاس اکاؤنٹ میں آ جاتے ہیں پیسے. تو یہ صورتحال مختلف ہے. اس کے بہت سارے حصے ہیں کہ ڈیجیٹل کرنسی یا NFT ڈیجیٹل پروڈکٹ کہیے، NFT کو آپ کس طرح سے بناتے ہیں، کس طرح سے اس کی قیمت لگتی ہے، کس طرح سے ہوتا ہے، وہ ایک لمبا پروسیس ہے جس کو میں کروں گا ضرور، اور اس کے لیے ایک الگ سے ویڈیو میں کروں گا اور اس میں آپ کو سمجھاؤں گا کہ واٹ از NFT اور مجھے کہاں سے NFT کا پتہ چلا. میں نے آج ایک ویڈیو دیکھا، کوڈ بیہائنڈ، بڑا مقبول یوٹیوب چینل ہے، اون بائی راشد لطیف دا فارمر کیپٹن اینڈ ڈاکٹر نعمان نیاز دی ہسٹورین اینڈ اینالسٹ آف کرکٹ، اور ان کے ساتھ تھے کامران مظفر صاحب، بہت اچھے، وہ بھی ڈیٹا اینالسٹ ہیں. انہوں نے اس کے بارے میں بات کی ہے آج. تو مجھے بڑا دلچسپ صورتحال لگی کہ سمجھ آئی بات کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ مطلب مثال کے طور پہ آپ کرکٹ کی بات کریں تو بابر اعظم کا کوئی مومنٹ ہے، وہ کیپچر کرنا چاہتے ہیں اور وہ اس کی NFT لینا چاہتے ہیں، NFT کے طور پر وہ اس کو ایز پروڈکٹ ڈیجیٹل مارکیٹ میں رکھنا چاہتے ہیں تو وہ رکھ سکتے ہیں. اور بھی دوسرے کرکٹر، اور مجھے یاد پڑتا ہے کہ وسیم اکرم اور شعیب اختر نے تو یہ کام شروع بھی کیا تھا، شاید 2021 کے ٹائم میں کچھ کیا تھا جب کووڈ کا زمانہ عروج پر تھا، تو اس وقت یہ صورتحال چل رہی تھی. بہرحال یہ ہے آج کا قصہ، یہ تھیں آج کی خبریں. لیکن NFT کا میں پھر آپ سے کہوں کہ آئی ول کم بیک سون آن دی NFT اینڈ آئی ول میک اے ڈیٹیل پروگرام آن دیٹ. آپ کا دیکھنے کا شکریہ. آپ سبسکرائب کیجئے فری ہٹ کو. خدا حافظ.